السلام علیکم دوستو، گولڈ یعنی سونے کے بارے میں تازہ ترین معلومات کے ساتھ حاضر ہوں۔ دوستو، سونا مزید سستا ہو گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، عالمی مارکیٹ میں سونا $12 پی اون سستا ہو گیا ہے۔ آج 18 اکتوبر 2020 اور اتوار کا دن ہے۔ آج عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت $1,898 پی اونس ہے، جبکہ کل یہ ریٹ $1,910 پی اونس تھا، جو آج $12 کمی کے ساتھ $1,898 پی اونس ہو گیا ہے۔ تو دوستو، عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمتیں کم ہونے سے لوکل گولڈ مارکیٹ میں بھی سونے کی قیمتیں یقیناً کم ہو گئی ہوں گے۔ تو آج کے حوالے سے مقامی گولڈ مارکیٹ میں سونے کا کیا ریٹ چل رہا ہے اور کون سے کیرٹ والا سونا آج کتنے کا مل رہا ہے، اس ویڈیو میں ہم دیکھنے والے ہیں۔ تو آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ اچھا دوستو، تو آج کے حوالے سے سعودی عرب میں گولڈ ریٹ یعنی سونے کی قیمتیں کچھ اس طرح سے ہیں۔ 24 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 229.08 ریال ہے، جبکہ 24 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 2671.86 ریال چل رہا ہے، جبکہ کل یہ ریٹ 2686 ریال تھا، جو آج 15 ریال کی کمی کے ساتھ 2671 ریال ہو گیا ہے۔ یعنی سعودی عرب میں سونا پی تولہ 15 ریال سستا ہو گیا ہے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں 22 کیرٹ والا سونے کے بارے میں۔ تو 22 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 209.99 ریال ہے، جبکہ 22 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 2449.29 ریال چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ باری آتی ہے 21 کیرٹ والا سونے کی۔ تو 21 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 200.44 ریال ہے، جبکہ 21 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 2337.96 ریال چل رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں 18 کیرٹ والا سونے کے بارے میں۔ تو 18 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 171.81 ریال ہے، جبکہ 18 کیرٹ والا 1 تولہ سونے کی قیمت آج 2003.97 ریال چل رہا ہے۔ تو دوستو، اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں عالمی مارکیٹ میں اور سعودی عرب کے لوکل گولڈ مارکیٹ میں سلور یعنی چاندی کے ریٹس کے بارے میں۔ تو آج عالمی مارکیٹ میں 1 اونس سلور یعنی چاندی کی قیمت $24.13 ہے، جبکہ سعودی عرب کے لوکل گولڈ مارکیٹ میں 1 تولہ چاندی یعنی سلور کی قیمت آج 33.96 ریال چل رہا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے عالمی مارکیٹ میں اور سعودی عرب کے لوکل گولڈ مارکیٹ میں سونا چاندی یعنی گولڈ اینڈ سلور کی ریٹس۔